ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے بھریا سٹی میں خبر دیندا ہوں تو بھریا سٹی جے میمڻ پاڑے میں لنک روڈ تے بن موٹر سائیکلن جو آمھون سامھون ٹکر تھی پیو ہے ٹکر جے نتیجے میں بھریا سٹی واسی نئی میمڻ سخت زخمی تھی پیو زخمی کے فوری طور بھریا سٹی اسپتال داخل کیو ہے جتے علاج ہلندڑ ہے بے پاسے پولیس واقعے والے ہند پہنچی زخمی کے علاج لئی لیٹر جاری کرے چھڈیو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com